السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم بزرگو دوستو، آپ ابھی دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر، وائی ٹی پر، ایف بی پر، کہ سرکار مدنی میاں حضور قبلہ مدرس اللہ العالی جو ہمارے آقا کے گھرانے کے ہیں، آل رسول ہیں، ان کی بارگاہ میں ان کی منقوت پڑھی جا رہی تھی، تو آپ کے مرید نے کہا کہ مدنی میاں تو اس دور کے احمد رضا ہیں۔ سماعت فرمائیں، بہت ہی دلجوئی سے، مدنی میاں تو اس دور کے احمد رضا ہیں۔ تو فوراً مدنی میاں نے اپنے ہاتھ میں مائک لے کر کے کہا، یہ مرید ہوتے ہیں جو پیر کی محبت میں جانے کیا سے کیا بک دیتے ہیں اور سمجھتے بھی نہیں ہیں۔ بول تو دیا لیکن امام احمد رضا کو جان نہیں پائے۔ ارے یہ کیا، اس دور میں کوئی بھی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کو جان نہیں پایا اور نہ جان پایا ہے نہ جان پائے گا، اور میں کیا میرے بارے میں احمد رضا کی طرح کہہ رہا ہوں، میں کیا پوری دنیا میں، پورے ورلڈ میں، پوری دنیا میں میں کیا میرے امام احمد رضا کی طرح کوئی ہے ہی نہیں، کوئی نہیں ہے، نہ ان کو کوئی جان پایا ہے نہ کوئی ان کی طرح اس ٹائم دنیا میں موجود ہے۔ اور رہا یہ مسئلہ کہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مجدد ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا، سرکار سیدی مرشدی اعلی حضرت مجدد اسلام ہیں۔ ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہاں آنے والے وقت میں ہو سکتا کوئی ہو جائے، لیکن اس ٹائم اعلی حضرت کی طرح کوئی نہیں ہے۔ دیکھیے مدنی میاں حضور کتنی محبت فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ان کے صدقے میں اعلیٰ حضرت سے بہت محبت کرتے ہیں۔ تبھی تو کہا اگر کوئی اور پیر ہوتا تو کہتا بھیا واہ واہ، خالی خاموش بیٹھا رہتا، کچھ بھی نہیں بولتا، اور جو اس کے مرید واہ واہ کرتے وہ سنتا رہتا۔ لیکن یہ مدنی میاں ہیں، یہ ہیں، یہ ہے عالم کی پہچان۔ فوراً بات پکڑ کر کے آپ نے کہا، ارے میرے بارے میں کیا کہ تو تم نے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کو پہچان ہی نہیں پایا، ارے میں کیا پوری دنیا میں ان کی طرح کوئی اس ٹائم ہے ہی نہیں۔ محترم بزرگوں دوستو، یہ محبت ہوتی ہے اور یہی عالم کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ دیکھیے آل رسول مدنی میاں کا، مدنی میاں کی محبت سیدی مرشدی اعلی حضرت سے۔ محترم بزرگوں دوستو، اس ویڈیو کو آپ آگے شیئر کیجیے، لوگوں کو بتائیے اور میرے لیے بھی دعا کریے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔